بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک مرتبہ غوث پاک کو ایک بڑا سا کاغذ ہاتھ میں ملا جس پر ان کے اصحاب اور ان کے مریدوں کا نام لکھا ہوا تھا. وہ کاغذ دے کر بارگاہ عزیز سے حکم ہوا تھا کہ ان سبوں کو بخش دیا. حضرت غوث العظم اکثر فرماتے تھے کہ قسم ہے حق جل اعلیٰ کی کہ میں اس وقت اپنے پروردگار کے سامنے سے نہیں ہٹوں گا جب تک وہ میرے تمام مریدوں کو میرے ساتھ جنت میں داخل نہ کر دے. سبحان اللہ. کہہ دیجئے سبحان اللہ. ایک مرتبہ آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی مرید مشرق میں ہے بے ستر ہو جائے اور میں اس وقت مغرب میں رہوں تو میں مغرب ہی سے ان کے ستر پوشی کروں گا. ایک مرتبہ غوث پاک سے دریافت کیا گیا کہ اگر کوئی شخص حضور سے مرید ہوئے بغیر اپنے آپ کو مرید کہتا ہے اور اپنے آپ کو آپ کے سلسلے سے منسوب کرتا ہے تو کیا اس کو آپ کا مرید سمجھا جائے؟ تو آپ نے فرمایا ہاں سمجھنا چاہیے. جو اپنے کو میری طرف خالی منسوب کر دے گا اللہ اس کو بخش دے گا اور میرے مریدوں میں سمجھا جائے گا. سبحان اللہ. صفحہ نمبر 163 تذکرہ خواجگان چشت. کہہ دیجیے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت،